काला बदसूरत बच्चा किस घर में पैदा होता है और माजूर या कमज़ोर बच्चा। नाजरीन, हज़रत अली करम अल्लाह वजह अल करीम के दो ऐसे अजीब और अक्ल को दंग करने वाले वाक़यात हैं जिनसे ये साबित होता है कि काला बदसूरत बच्चा किस घर में पैदा होता है और माजूर या कमज़ोर बच्चा किस घर में पैदा होता है। एक दफ़ा एक शख्स अपनी बीवी और बच्चे के हमरा हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाज़िर हुआ। वो शख्स अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगा, रे वक्त के खलीफा, मेरा और मेरी बीवी का रंग सुर्ख है। मेरी बीवी ने यह बच्चा पैदा किया है, इसका रंग काला क्यों है? मुझे तो ऐसा लगता है कि यह बच्चा मेरा नहीं है। मेरी बीवी ने किसी के साथ बदकारी की है जिसकी वजह से इस बच्चे का रंग हम दोनों के साथ नहीं मिलता। वो शख्स बार बार अपनी बीवी पर इल्ज़ाम तराशी कर रहा था। बीवी ने रोते हुए हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा, ए अमीर अल मोमिनीन, मैं सच बोल रही हूँ, मैंने कभी भी अमानत में ख़यानत नहीं की। ये मेरा खावंद है, ये बच्चा इसी का है। मैंने हर वक्त अपने शौहर के साथ वफादारी की है। मैंने हमेशा अपने खावंद की मौजूदगी और गैर मौजूदगी में अपनी इज़्ज़त का ख्याल रखा है। मेरा शौहर मुझ पर यकीन नहीं कर रहा है। शौहर ने कहा, ए अमीर अल मोमिनीन, मेरी बीवी झूठ बोल रही है। ये बच्चा मेरा नहीं है, ये बच्चा किसी और का है। अगर ये बच्चा मेरा होता तो इसका रंग हम दोनों जैसा होता। इस बच्चे को देखकर साफ साफ जाहिर होता है ये बच्चा मेरा नहीं है। मेरी बीवी झूठ बोल रही है। बीवी मुसलसल जोरों कतार रो रही थी। खावन अपनी बीवी की एक बात सुनने को भी तैयार नहीं था। ये मामला बहुत ही संजीदा था। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सोच में पड़ गए कि इस मामले को किस तरह से हल किया जाए। हज़रत उमर ने सोचा कि क्यों न इस मामले में दामाद रसूल हज़रत अली करम अल्लाह वजह अल करीम से मदद ली जाए। चनाचा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खावन, बीवी और बच्चे को साथ लेकर हज़रत अली करम अल्लाह वजह अल करीम के पास तशरीफ़ ले गए। उन्होंने हज़रत अली को सलाम पेश किया। हज़रत अली ने सलाम का जवाब दिया। हज़रत अली करम अल्लाह वजह अल करीम ने दरियाफ़्त किया, उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कैसे आना हुआ? हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हम ये मसला पूछने के लिए आपके पास तशरीफ़ लाए हैं। हज़रत अली ने खावन से कहा, रे बंदे, में जो कुछ भी पूछूंगा तुमने इसका जवाब सच सच बताता है। इस शख्स ने कहा, ठीक है, पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं? मैं आपको सच बात ही बताऊंगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताली ने पूछा, रे अल्लाह के बंदे, जब तेरी बीवी हालत हेज़ में की, क्या तूने अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी की थी? ये सवाल सुनकर आदमी ने कुछ लम्हे के लिए खामोशी इख्तियार की, फिर कहने लगा, हाँ, ये बात सच है कि मेरी बीवी हालत हेज़ में की तो मैंने अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी की थी। हज़रत अली करम अल्लाह वजह अल करीम फरमाने लगे, बंदे, ये बच्चा तुम्हारा ही है। बिला वजह अपने बीवी पर इल्ज़ाम तराशी ना करो। जब तुमने बीवी के साथ हेज़ के दिनों में हम बिस्तर की थी तो तेरा नफ्ता तुम्हारी बीवी के स्याह खून के साथ मिल गया, जिसकी वजह से बच्चा का रंग स्याह हो गया है। अगर तुम बीवी के साथ हालत हेज़ के दिनों में हम बिस्तरी करोगे तो बच्चा काले और बदसूरत ही पैदा होगा। इस शख्स आज के बाद ये बात अपने जहन में बैठा लो कि हदीस और कुरान में हेज़ की हालत में हम बिस्तरी करना हराम और सख्त गुनाह करार दिया गया है। अगर कोई बंदा इस बात का इल्म रखते हुए भी अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करता है, अल्लाह ताला ऐसे बंदे से सख्त नाराज़ हो जाता है और वो बंदा जल्द ही अल्लाह ताला की सख्त पकड़ में आ जाता है। नाजरीन, अब हम आपको बताते हैं कि माजूर और कमज़ोर बच्चे किन घरों में जन्म लेते हैं। मदीना मुनव्वरा में एक खूबसूरत और जवान लड़की की शादी एक बूढ़े आदमी से हो गई। शादी की पहली रात मियाँ बीवी ने हमबिस्तरी की। इत्तफाकन शौहर का इसी रात विसाल हो गया। दुल्हन हामला हो चुकी थी। जब बीवी ने बच्चे को जन्म दिया तो लोगों ने इस लड़की पर तरह तरह की इल्ज़ाम तराशी करना शुरू कर दी कि इसका मियाँ तो पहली रात ही इंतकाल कर गया था। इस लड़की ने जिस बच्चे को जन्म दिया है वो बच्चा हराम का बच्चा है, इसके खावंद का नहीं है, क्योंकि वो तो पहली रात ही मर गया था। फिर ये बच्चा कैसे पैदा हो गया है? उस बूढ़े की ये दूसरी शादी की। इस बूढ़े का पहली बीवी से एक लड़का था। इस लड़के ने अपनी सौतीली माँ पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया। वो कहने लगा कि इस औरत ने किसी के साथ ज़ना किया है, ये बच्चा मेरे बाप का नहीं है, ये बच्चा हराम की औलाद है। ये इल्ज़ाम में पेश सौतीला बेटा था। क्यों? वो चाहता था कि किसी तरह दुनिया वाले ये मान लें ये बच्चा मेरे वालिद का नहीं है, बल्कि इस औरत की हरामकारी का नतीजा है, ताकि वालिद की सारी विरासत का हकदार में ही ठहर वो कहीं ये बच्चा मेरा बराबर का शरीक ना हो जाए। इस वजह से बूढ़े के बड़े बेटे ने अपनी सौतीली माँ पर इल्ज़ाम तराशी की कि मेरा बाप तो शादी की पहली रात ही मर गया था, तो ये बच्चा कहाँ से आ गया है। देखते ही देखते वो बच्चा 4 साल हो गया
اور چلتا چلتا یہ معاملہ بھی قاضی کی بارگاہ میں پہنچ گیا۔ بوڑھے کے بڑے بیٹے نے قاضی سے کہا، اے قاضی محترم، میرا باپ تو شادی کی پہلی رات ہی مر گیا تھا، یہ بچہ میرے باپ کا نہیں ہے۔ اس عورت سے پوچھا جائے کہ یہ بچہ کس کا ہے، میں اس بچے کو اپنا بھائی ماننے کو تیار نہیں ہوں۔ سوتیلا بیٹا کچھ گواہوں کو اپنے ساتھ لے کر آیا تھا، گواہوں نے بھی یہی گواہی دی کہ اس کا باپ تو پہلی رات ہی مر گیا تھا، یہ بچہ اس کا بھائی نہیں ہے۔ یہ باتیں سن کر قاضی کو یقین ہو گیا کہ یہ بچہ عورت کی بدچلنی کا نتیجہ ہے۔ چنانچہ قاضی صاحب فیصلہ کرنے ہی والے تھے کہ حضرت علی عدالت میں تشریف فرما ہوئے۔ جب حضرت علی نے یہ سارا قصہ سنا تو حضرت علی نے بڑے بیٹے سے ایک سوال کیا، اے بچے، یہ دونوں میاں بیوی کتنا عرصہ اکٹھے رہے تھے، اور جس بچے کو تم اپنا بھائی ماننے کو تیار نہیں ہو وہ بچہ کہاں ہے؟ بڑے لڑکے نے جواب دیا، علی، وہ بچہ اس وقت ہمارے پاس نہیں ہے۔ حضرت علی نے کہا کہ تم کل اس بچے کو اپنے ہمراہ یہاں لانا، کل انشاءاللہ تعالی تمہارا فیصلہ ہو جائے گا۔ اب یہ دن وہ لڑکا اپنے ستیلے بھائی کو ساتھ لے کر آیا اور کہنے لگا، یا علی، یہی وہ بچہ جس کو میں اپنا بھائی تسلیم نہیں کرتا ہوں۔ حضرت علی نے جب بچہ کو دیکھا تو فرمانے لگے، میں ابھی آپ کا فیصلہ کر دیتا ہوں۔ حضرت علی نے کچھ اور بچوں کو بلایا اور ان سے فرمایا، جاؤ باہر جا کر کھیلنا شروع کر دو۔ چند لمحوں میں وہ بچوں نے آپس میں کھلنا کو دنا شروع کر دیا، ایک دوسرے کے ساتھ مستیاں کرنا شروع کر دی تھیں۔ حضرت علی بچوں کو کھلتے ہوئے بڑے غور سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ دیر کے بعد حضرت علی نے بچوں کو بلایا اور فرمانے لگے، سب بچے ایک جگہ پر بیٹھ جاؤ۔ سب بچے حضرت علی کے پاس آ کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد حضرت علی نے سب بچوں کو ایک ساتھ کھڑے ہونے کا حکم دیا تو سب بچے ایک ساتھ کھڑے ہو گئے۔ مولا علی ان بچوں کو بڑے غور سے دیکھ رہے تھے۔ حضرت علی نے دیکھا کہ یہ سب بچے بڑی آسانی کے ساتھ کھیل رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، کھڑے ہو رہے ہیں، ان کو کھیلنے بیٹھنے اٹھنے میں کوئی دقت نہیں ہو رہی ہے۔ حضرت علی نے دیکھا کہ جس بچے پر الزام لگایا جا رہا ہے اس بچے کو بیٹھنے اور اٹھنے میں کافی دقت ہو رہی ہے۔ آپ نے فیصلہ یہ سنایا کہ یہ بچہ اسی بوڑھے شخص کا ہے، کیونکہ اس بچے میں کچھ کمزوریاں ہیں جس کو دیکھ کر یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ بوڑھے باپ کا بچہ ہے۔ باقی سب بچوں کو کسی قسم کی دقت نہیں ہو رہی ہے، وہ بآسانی سے چلتے پھرتے اور کھیلتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان میں کوئی کمزور نظر نہیں آ رہی، کیونکہ وہ جوان باپ کی اولاد ہیں۔ یا صبح یا قدوراتے کو یہ وظیفہ پڑھ کر سو جاؤ، صبح اپنی آنکھوں سے دعا کو قبول ہوتے دیکھو، حاجت اور مقصد پورا نہ ہو ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ فرمانے مصطفیٰ درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اس شخص پر اللہ نظر رحمت نہیں فرماتا جو راست النوم اوننا پر پانی چھوڑ دیتا ہے، جس سے گزرنے والوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک کوا لایا گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ شکار تب پکڑا جاتا ہے جب وہ ذکر الہی سے منہ پھیرتا ہے، اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ذکر الہی سے اپنی زبان کو تر رکھیں، اور جو شخص ذکر اللہ کرتا ہے اس کی تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں اور اللہ اس کی زندگی سے مصائب و مشکلات کا خاتمہ فرماتا ہے۔ آپ بھی ایک دن کے اس شاندار وظیفے پر عمل کریں اور اپنی حاجات و مناجات کو پورا ہوتے دیکھیں۔ عمل اور ضروری ہدایات، یہ وظیفہ آپ نے بعد نماز عشاء کرنا ہے اور اس تسبیح کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے اور 5 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے۔ اس عمل کو ایک روز کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ اپنی دعائیں اپنی آنکھوں کے سامنے پوری ہوتے دیکھیں گے۔ قرآن و حدیث میں نیک اعمال کی جانب ترغیبات سے بدیہی طور پر یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ اعمال صالحہ کی وجہ سے آخرت میں کامیابی ہو جائے گی اور انسان جنت میں پہنچ جائے گا۔ قرآن کریم کی متعدد آیات سے یہی بات مترشح ہوتی ہے، بلکہ ایک آیت میں تو صاف طور پر بیان کر دیا گیا کہ جنت کے وارث تم اپنے اعمال ہی کی وجہ سے بنائے جاؤ گے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا، اور یہ ہے وہ جنت جس کے تم وارث اپنے ان اعمال کی وجہ سے بنا دیے گئے جو تم دنیا میں کرتے رہے۔ لیکن ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جنت اعمال کی وجہ سے نہیں بلکہ اللہ تعالی کے فضل و کرم سے ملے گی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا کوئی بھی شخص اللہ کی رحمت کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہوگا؟ آپ درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، کوئی بھی شخص اللہ کی رحمت کے بغیر جنت میں داخل نہیں ہوگا، اور یہ بات آپ درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ فرمائی۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے پھر سوال کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ بھی اللہ کی رحمت کے بغیر جنت میں نہیں جائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر اقدس پر دست مبارک رکھ کر فرمایا،
ہاں میں بھی نہیں جاؤں گا، اللہ یہ کہ اللہ تعالی مجھے اپنی رحمت میں ڈھانپ لے۔ اور یہ بات بھی آپ درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ ارشاد فرمائی، آخرت میں اللہ تعالی کی عدالت لگے گی اور میزانی عدل قائم کر دی جائے گی، لیکن نجات عدل سے نہیں فضل سے ہوگی، اس لیے کہ ہمارے بیشتر اعمال نیت کے کسی نہ کسی کھوٹ کی وجہ سے پہلے ہی مرحلہ پر ضائع ہو جائیں گے۔ ہم جن اعمال پر بھروسہ کیے ہوئے ہوں گے ان میں نیت کا کوئی ایسا پوشیدہ فساد نکل آئے گا جس کی وجہ سے ہمارا ہر عمل برباد ہوتا